अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। सोया शेर जी जाग गया है। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ चुकी है। जस्टिस मंसूर अली शाह की जानब से जस्टिस याया अफरीदी को खत लिखा गया है और यह कोई आम रूटीन का खत नहीं है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने लिखा है कि चीफ साहब 26वीं तरमीम हुई, मैं और जस्टिस मुनीब ने कानून के मुताबिक, पार्लियामेंट के हुक्म के मुताबिक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास बुलाया और उसके अंदर हमने यह फैसला किया कि फुल कोर्ट के सामने 26वीं आईनी तरमीम को लगाया जाए, मगर वो नहीं लगाई गई। और 26वीं तरमीम के बाद जो जो हो रहा है वो सब कुछ होने से पहले 26वीं तरमीम की आईनी हैसियत पर सवालात उठते हैं और दरखास्त गुजार भी हमारे पास आए हुए हैं। तो लिहाजा सबसे पहले उसका फैसला होना चाहिए था। और अगर 26वीं आईनी तरमीम उड़ जाती है तो चीफ जस्टिस याया अफरीदी साहब फिर ना तो आप चीफ जस्टिस रहेंगे और ना जो फैसले हुए हैं, जो इकदाम उठाए गए हैं, जो जुडिशल कमीशन बने हैं या दीगर चीजें हैं, उनका भी वजूद नहीं रह सकेगा। और अब आप सबसे पहला काम यह करें कि आपने जो सिंध हाई कोर्ट के अंदर और लाहौर हाई कोर्ट के अंदर जजेस की तैनाती के हवाले से जुडिशल कमीशन का 6 दिसंबर को इजलास बुलाया हुआ है, सबसे पहले उसको मुलतवी करें, क्योंकि जजेस की जो तैनाती है वो मुतनाजा है और मेरिट पर नहीं हो रही, और फिर जो है वो लोग करने जा रहे हैं जिनके पास इख्तियार नहीं है। तो सबसे पहले 26वीं तरमीम का फैसला हो, जैसे मंसूर अली शाह और जैसे मुनीब अख्तर के फैसले पर अमल दरामद हो, उसके बाद कोई दूसरा काम किया जाए। तो ये खत आ चुका है जो कि बड़े वाज़ेह तौर पे यह जाहिर करता है कि जस्टिस मंसूर अली शाह ने सरेंडर नहीं किया, वो पीछे नहीं हटे। और अब जैसे याया अफरीदी कैसे करे इस हुक्मनामे पर अमल, इस खत पर कैसे अमल करें, क्योंकि अगर वो अमल कर लेते हैं तो फिर उनकी अपनी कुर्सी नहीं रहेगी, वो खुद चीफ जस्टिस नहीं रहेंगे। तो लिहाजा लगता ही है कि ये जो भी फस्तायत है, अभी तक कुछ लोग हैं जो इस फस्तायत को चैलेंज कर रहे हैं, जो डटे हुए हैं। दूसरे नंबर पे जीएचक्यू के अंदर जरा ये बता रहे कि पिछले 2 दिनों से अहम मीटिंग हो रही है, बड़ी मीटिंग हो रही है, यानी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही, उससे बड़ी कॉन्फ्रेंस हो रही है जिसे कहते हैं फॉर्मेशन कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। और ये गैर मामूली हालात में होती है, यानी रूटीन का ये मैटर नहीं हुआ करता। और ये जराए बता रहे हैं कि कॉन्फ्रेंस इस महीने के आखिर में जाके होनी थी, गालबन 26 या 27 को या 27 या 28 को तब होनी थी। ये कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है 4 और 5, यानी आज इसका आखिरी दिन है। जरा ये बता रहे हैं, यानी अर्जेंट बुलाई गई है। और पीटीआई डी चौक में जो कुछ हुआ, अब आगे मुल्क किस तरफ जाएगा, और एक आलमी महाज पे जो एस्टैब्लिशमेंट और हुकूमत के लिए मुश्किलात हैं, पीटीआई का जो एक इंटरनेशनल दबाव है, एजेंडा है, फिर अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप, और फिर ये जो गोली चली डी चौक में, उसको लेकर पर जो खान ने कहा कि पूरी दुनिया के अंदर हम इस हवाले से आवाज उठाएंगे, और दबाव आ भी रहा है, दबाव बढ़ भी रहा है। तो इस हवाले से जरा ये बताते हैं कि आर्मी चीफ ने कहा है कि हम किसी के दबाव में नहीं आएंगे, हमारा जो एक मौक़िफ़ है वो हम बरकरार रखेंगे। पीटीआई तब तक काबिल कबूल नहीं होगी जब तक वो अपना इंटरनेशनल एजेंडा जो है वो बंद नहीं करती। फिर मैंने आपको बताया कि आजकल खान से धड़ाधड़ मुलाकातें, ऑफर्स दी जा रही हैं कि नून लीग को हम फारिग करवा देते हैं, आप आ जाए पीपल्स पार्टी के साथ बैठ जाए। और इस हवाले से आवाजें वो लोग बोल रहे हैं जो एस्टैब्लिशमेंट का टाउट है। एक पॉडकास्ट आजाद डिजिटल, ये जो जिनका चैनल है आपको अच्छी तरह से पता है, तो वहां पे जो है वो फयाजुल हसन चौहान वो कह रहे थे कि इमरान खान के लिए एक ही रास्ता है, एक ही रास्ता है, अगर इमरान खान ने अपने आप को बचाना है तो वो पीपल्स पार्टी के साथ बैठ जाए और पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत बना ले। वो जैसे पहले कहा गया था जब इलेक्शन हुआ था कि खान आ जाए पीपी के साथ हुकूमत बना ले, तो अब कहा जा रहा है कौमी हुकूमत। अगर खान कहता था नून लीग को हम माइनस कर देते हैं, और फिर फैसल बाड़ा ने यहां तक कहा आज
کہ اگر عمران خان قابل قبول نہیں ہے تو پھر نون لیگ بھی قابل قبول نہیں ہونی چاہیے. یہ لنڈے کے ہیں, یہ لنڈے کی کھیپ ہے اور یہ ایکسپائر لوگ ہیں, یہ لنڈا ہے, تو لہذا اس سے ملک نہیں چلے گا, نون لیگ کو فارغ کروانا پڑے گا. تو لہذا ایک نیا بیانیہ اب آ رہا ہے کہ نون لیگ کو فارغ کراؤ اور خان کو کہو کہ کمپرومائز کر لو اور قومی حکومت کا حصہ بن جائے اور 6 مہینے سال یہ حکومت چلائی جائے. اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا. اتنی دیر میں خان جو ہے وہ جماعت منظم, یہ کہا جائے کہ آپ نے جماعت بھی تو منظم کرنی ہے نا, تو پھر آپ کی جماعت بھی منظم ہو جائے گی. اڈیالہ سے 2 خبریں سن لیں. 190 ملین والی آج سماعت نہیں ہو سکی اڈیالہ جیل کے اندر اور وہ ملتوی کر دی گئی ہے کل تک, اور کہا گیا ہے کہ کیونکہ دوسرے کیسز کا رش تھا, GHQ والا کیس تھا, پھر توشہ خانہ 2 کا کیس تھا اور باقی معاملات تھے, تو لہذا اس وجہ سے اس کیس کی آج سماعت نہیں ہو سکی. پھر توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت ہوئی ہے اور بشرا بی بی کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو گئے. آج بڑی سخت, وہ آپ کو صبح بتایا تھا کہ اڈیالہ جیل کی سیکیورٹی کی گئی ہے. شاید کوئی پلان اس طرح کا تھا کہ اگر بشرا بی بی آتی ہیں تو ان کو دیگر کیسز کے اندر اگرچہ ان کو پشاور ہائی کورٹ ضمانت دے چکی ہے گرفتار کر لیا جائے. لہذا آج بشرا بی بی پیش نہیں ہوئی. توشہ خانہ 2 کی آج جسمیہ گلستان کی عدالت میں ضمانت منسوخی کا بھی کیس لگا ہوا ہے, تو آج بشرا بی بی کے اس میں وارنٹ گرفتاری, قابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں. اور جو ہے وہ حاضری سے استشنا کی جو درخواست دی گئی تھی میڈیکل گراؤنڈ پر, وہ درخواست بھی آج مسترد کر دی گئی ہے. پھر جناب جو کچھ اسلام آباد میں پشتونوں کے ساتھ ہو رہا ہے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. لوگوں کی گرفتاریاں شناختی کارڈ پوچھ کے, شناختی کارڈ مانگ مانگ کے, دیکھ کے جو ہے وہ لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے. ہوٹلوں سے, ہوٹلوں پہ یہ ریڈی بان, ہوٹلوں پہ جو ویٹر ہوتے ہیں ان کو اٹھایا جا رہا ہے. جو بھی پشتون ہے پکڑ لو اس کو. تو لہٰذا آپ اسلام آباد کے لوگ نکلے ہیں, سول سوسائٹی نکلی ہے اور اسلام آباد کی سڑکوں پر وکلا بھی نکلے ہیں اور وکلا کی جانب سے ریلی بھی نکالی گئی ہے اور شدید جو غیر قانونی ہراستیں ہو رہی ہیں اس کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کیا گیا. تو لہٰذا خلق خدا نکل رہی ہے. یہ جو چیزیں ہیں نا, یہ جو ہے لوگ اس پہ کمپرومائز نہیں کر رہے اور لوگ جو ہے وہ ریزسٹ کر رہے ہیں. لہٰذا اب GHQ کے اندر جو کانفرنس ہو رہی ہے اور جتنا فوج کا نقصان ہو چکا ہے, نقصان یعنی فائنینشلی تو ہو رہا ہے, وہ جس طرح سے لوگ اب بائیکاٹ مہم چلا رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ پہلے اگر ہم اسرائیلی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں تو ہم یہ بھی کر سکتے ہیں, لیکن گولی چلا کے اپنے ہی لوگوں پہ. ابھی میں ایک جو ہے وہ سن رہا تھا کسی شاعر کو, تو اس نے کہا کہ یہ ڈی چوکی تھی نا, کوئی خانہ کعبہ کا چھت تو نہیں تھا, کوئی خانہ کعبہ تو نہیں تھا نعوذ باللہ جس کا آپ نے اتنا دفاع کرنا تھا کہ آپ نے گولیاں چلا دی. ڈی چوکی تھی نہیں, پاکستان کی اپنی جگہ تھی نا, کوئی وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ممنوع علاقہ تو نہیں تھا. تو آپ نے یہ جو ہے وہ اتنا بڑا ظلم کر دیا. تو آپ ایک طرف سپریم کورٹ کے اندر میچ پڑا ہوا ہے, جسٹس منیب اور جسٹس منصور گھٹنے نہیں ٹیک رہے, سرنڈر نہیں کر رہے, پیچھے نہیں ہٹ رہے. جو نظام کی خواہش تھی کہ وہ پیچھے ہٹ جائیں گے, استعفے دے دیں گے کیونکہ ہم نے ہر طرف سے انہیں ہٹا دیا, سپر سیڈ کر دیا, تو وہ پیچھے ہٹ جائیں گے. وہ بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے. خان بھی کسی طرح سے کسی کمپرومائز میں نہیں آ رہا, کوئی بات نہیں مان رہا, اور وہ تو اپنی جماعت کے خلاف جا کے بھرپور مزاحمت کرنے کے لیے تیار ہے. اور نظام چاہتا ہے کہ ایک تیسرا راستہ نکالا جائے, پیپلز پارٹی کو انعامات دیا جائیں. یعنی پہلے ہم نے نواز کو, شہباز کو, مریم کو, اب جو حصہ دیا جائے, اب باری یعنی اب بلاول کو وزیر اعظم بنایا جائے اور ساتھ میں PTI کو ملا دیا جائے, سب کو خوش کر دیا جائے. یعنی ہم راج کرتے رہیں, ہمارے خلاف کوئی بولنے والا نہ ہو. تو لہٰذا آج جب GIQ سے اس کانفرنس کا اعلامیہ آئے گا تو چیزیں بڑی واضح ہو جائیں گی کہ اگلے ایک ہفتے میں یا اگلے چند دنوں میں پاکستان کس سمت میں جانے جا رہا ہے. ایک طرف تو سعودی عرب جا کے ترلے اور منتے ہوتے ہیں محمد بن سلمان کے کہ جاؤ ٹرمپ سے ہماری سفارش کرو, ٹرمپ سے کہو کہ ہم پہ رحم کرے, اور دوسری طرف کہا جاتا ہے کہ ہم کسی دباؤ میں جو ہے وہ نہیں آئیں گے. پاکستان زندہ باد.